الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العبدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب صلوات سورہ مبارکہ رات کی آخری آیت جو ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے تلاوت کی گئی، عنوان مجالس یہ ہے کہ اللہ نے بعد از مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات میں سب سے اعلیٰ، اشرف اور افضل مولا علی کو قرار دیا ہے، اور یہ افضلیت امیر المومنین کا عنوان ایک علمی عنوان ہے، علماء کے درمیان وہ علماء اہل سنت کے ہوں یا اہل سنت کے علاوہ اہل تشیع کے علماء ہوں، یہ ایک علمی عنوان ہے اور اس علمی عنوان پر کتابیں لکھی گئی ہیں، مباحثے ہوئے ہیں، دلائل فراہم کیے گئے ہیں، اور علماء اہل سنت نے جو جدید گزشتہ ایام میں جو کتابیں پاکستان اور ہندوستان میں اردو میں لکھی گئی ہیں ان میں تو معرکۃ العرا انداز سے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی ہے، ایک علمی بحث ہے، اور یہ منبر، یہ مجالس، یہ ہماری مودت اور محبت کے نام پر ہماری مجالس اور یہ اجتماعات، یہ انہی علمی مفاہیم کو اور معارف کو بیان کرنے اور سننے کی جگہ ہے۔ افضلیت امیر المومنین، یہ میری اور آپ کی عقیدت اور مودت ہی نہیں ہے بلکہ یہ نظام الہی ہے۔ ان علینا للہدا، اللہ نے اپنے اوپر ہدایت کی ذمہ داری لی، اہل دقت بیٹھے ہیں، اللہ نے ہم پر بہت سے کام واجب کیے ہیں، ایک طویل فہرست ہے شریعت میں واجبات کی، وہ اللہ نے ہم پر واجب قرار دیے ہیں، مگر دو کام اللہ نے اپنے اوپر واجب کیے ہیں، دو واجب اللہ نے اپنے اوپر لیے ہیں، اس پر واجب ہے کہ وہ یہ کرے، کہتا ہے مجھ پر واجب ہے کہ میں یہ کروں۔ وہ دو کام جو اللہ نے اپنے اوپر واجب لیے ہیں، ایک ہدایت ہے، اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى، میرے اوپر
ہدایت کی ذمہ داری ہے. انی جائل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں. یہ جائل کا لفظ یعنی اسم فاعل, میرا کام بنانا ہے. زمین پر خلیفہ میں بناتا ہوں, یہ میرا کام ہے. یعنی جائل فی الارض خلیفہ, اب ہماری زبان جو اردو زبان ہے اس میں اتنی گرفت نہیں ہے جتنی عربی زبان کی وسعت ہے. عربی زبان میں ہمگیریت اور وسعت اور گہرائی بہت وسیع ہے, بہت زیادہ ہے. ام اللسان ہے عربی, اور اللہ نے بھی قرآن مجید کو عربی میں اس لیے نازل کیا ہے کہ اس کی وسعت زیادہ ہے. اللہ کا کلام پہلے ہی عربی زبان میں ڈھلنے کے قابل, اور عربی زبان اس قابل نہیں تھی کہ اللہ کا کلام اس میں اترتا, چجائے کہ یہ کسی اور زبان میں اتارا جاتا جس میں یہ صلاحیت بھی نہیں ہے جو عربی میں صلاحیت ہے. متوجہ ہیں آپ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ یعنی عربی زبان میں اور زبانوں سے زیادہ وسعت پائی جاتی ہے. اللہ کا کلام زبان میں محدود ہو نہیں سکتا, یہ الفاظ میں, یہ جملوں میں, یہ نطق میں آنے والی بات ہی نہیں ہے. اسی لیے اسے ضرورت پڑی, نظام کو ضرورت پڑی, نظام ہدایت کو ضرورت پڑی کہ جب اللہ اپنے علم کو کاغذ پر اتار رہا تھا تو وہ کیونکہ مکمل پیغام اتر نہیں سکتا, وہ کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون, یہ کتاب منزل, یہ الفاظ میں محدود ہو جانے والا. بھئی کتنے ہی پیغامات ہیں جو میرے لفظ میں آ جانے کے بعد اور محدود ہو جاتے ہیں. لہذا ہمیں کہا جاتا ہے عربی, ہمیں کہا جاتا ہے ادبی زبان میں کہ ایسے الفاظ بولو کہ جس میں وسعت باقی رہے. شاعری میں دم زیادہ کیوں ہے؟ نثر کی نسبت شاعر کی اہمیت زیادہ کیوں ہے؟ نثری گفتگو سے شعری گفتگو میں تاثیر زیادہ کیوں ہے؟ کیوں سرکار دو جہاں نے شاعروں کو نوازا؟ کیوں آئمہ اہل بیت نے شاعروں پر توجہ کی؟ کیوں کبھی آئمہ اہل بیت نے, خود نبی مکرم نے شعر کہنے والے کو اہمیت دے کر اسے اچھی جگہ بیٹھنے کا کیوں کہا؟ بھائی میر انیس کو آپ نے ہزاروں دفعہ سنا ہے اور پھر بھی کہتے ہیں دوبارہ وہی سناؤ. شاعروں سے آپ ایک کلام کو 50 دفعہ سننے کے بعد پھر جب بھی وہ شاعر ملتا ہے تو آپ کہتے ہیں وہ کلام سناؤ, مجھ سے آپ دوسری دفعہ تقریر سننے کو تیار نہیں ہے. صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. اس سے بہتر اور بلند صلوات نبی کی ذات. دقت چاہوں گا عزیزان گرامی, کچھ کہنا چاہ رہا ہوں. کیونکہ شاعری میں سرعت زیادہ ہے, شاعر شعر کنائے اشارے تلمیح بیان معنی اشارات کنایات ان کا استعمال شعر میں ہوتا ہے نا, اور ان تمام جو صنعتیں ہیں, جو کہہ لیجئے کہ شعر کی جو تقاضے ہیں, اس میں سرعت زیادہ پائی جاتی ہے. سرعت زیادہ پائی جاتی ہے. علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں. اب اس میں جتنا دم, صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. جتنا اس مصرے میں دم پایا جاتا ہے اتنا اگر نام لے دیں گے تو اچھا, قرآن مجید بھی نام نہیں لے رہا. یہ بچہ ہم سے کہتا ہے مولا علی کا نام قرآن میں کیوں نہیں ہے جی, جناب زہرا کے نام پہ سورہ کیوں نہیں ہے, حضرت مریم کے نام پہ سورہ اس لیے کہ حضرت مریم کے عنوان سے کوئی الجھن ہونی نہیں تھی, حضرت عیسیٰ کے نام پہ سورہ اس لیے کہ حضرت عیسیٰ کے نام پر مسلمانوں میں کوئی الجھن ہونی نہیں تھی جی. کیوں گزر گئے, واقعہ پرانا ہے. حضرت یوسف کے بارے میں کوئی الجھن ہونی نہیں تھی. اللہ نے قرآن کو الجھنوں کی کتاب نہیں بنایا, ہدایت کی کتاب بنایا. اللہ نے علی اور بتول کی صفات کو نازل کر دیا, کسی میں دم ہے تو ایسی صفتیں لے کر آؤ. تو یہ زبان کی جو تقاضے ہیں, جو اس زبان کے ادب کے تقاضے ہیں, تو قرآن مجید الفاظ میں نازل ہونے والا کلام, اب یہ کیونکہ پورا کلام, پورا مدعا, پوری بات الفاظ میں نہیں آ سکتی, لفظ نے اسے محدود کر دیا, جملے نے اسے محدود کر دیا, تو یہ ضرورت تھی دین کی, یہ ضرورت تھی نظام ہدایت کی
کہ اللہ جب اپنے علم کو کاغذ پر اتارے تو اسے قرآن نام دے، ماضی میں تورات، زبور، انجیل نام دے، صحف موسیٰ اور ابراہیم نام دے، قرآن مجید نام دے، لیکن جب پیکر میں ڈھالے تو مصطفیٰ نام دے۔ سرکار دو جہاں مجسم متحرک علم الہی ہے۔ ایک ذمہ داری اس نے اپنے پر یہ لی کہ انا علینا للہدا انی جائل فی الارض خلیفہ انی جائلک للناس اماما وجعلناہم ائمتا یہدون بامرنا وجعلنا منہم ائمتا یہدون بامرنا۔ یہ وہ آیات ہیں جس میں اللہ یہ جواب دے رہا ہے کہ یہ کام میرا ہے، یہ کام میرا ہے۔ عزیزان گرامی، میری آواز کو چند برابر کر کے پیش کرنے والا یہ آلہ ایک ہاتھ اور ایک ماہر کی نظارت میں ہے۔ سب کو پتا ہے کہ اسے کون سنبھالے گا، یہ کام کس کا ہے۔ اگر فرض کیجئے اس کی آوازیں بگڑنا شروع ہو جائیں اور میری آواز کا یہ ساتھ نہ دے اور ہر شخص اس کی مشین میں جا کے دخالت دے تو فساد ہوگا، مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ جب کام اللہ کا ہے تو اللہ ہی کو کرنے دیا جائے۔ اور یہ جن کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ میں انہیں امام بناتا ہوں، میں رسول بناتا ہوں، میں خلیفہ بناتا ہوں، یہ تو پھر بھی انبیاء کرام ائمہ اہل بیت کا تذکرہ ہے۔ ایک اگر عام انسانوں میں سے بھی اگر کسی کو حاکم بنایا جائے تو وہ کام بھی اللہ کا ہے۔ لہذا وقال نبیہم قد باث لکم تالوت ملکا، نبی نے کہا کہ میں جا رہا ہوں اور تمہارے اوپر اللہ نے تالوت کو حاکم بنایا ہے۔ تو جب یہ کہہ دیا گیا کہ اللہ نے تالوت کو تمہارے اوپر حاکم بنایا ہے تو مجمع میں سے ایک بڑی تعداد کھڑی ہو گئی، کہنے لگے کہ انا یکون اللہ، کیوں وہ ہمارے اوپر حاکم بنایا گیا ہے؟ ولم یؤتا سعۃ من المال، اس کے پاس تو پیسہ نہیں ہے، وہ تو صاحب ثروت نہیں ہے۔ یعنی معاشرے کا یہ مزاج پرانا ہے کہ جس کے پاس پیسہ ہو اسے بڑا بنا دیا جائے اور جس کے پاس پیسہ نہ ہو اسے نظر انداز کر دیا جائے۔ فوراً جواب آیا، خبردار، اللہ نے جو اسے تمہارے لیے حاکم بنایا ہے، اللہ نے اس لیے حاکم بنایا ہے کہ اللہ نے اسے، اللہ اکبر، سے عتم من العلم والجسم، دو صلاحیتیں دے کر اللہ نے اسے تم پر حاکم بنایا ہے۔ ایک تو اسے علم دیا ہے، ایک اس کے بدن کو توانائی عطا کی ہے۔ تو معیار اگر کبھی بننے اور بنانے اور کسی کو کیا بنایا جائے اور کس کو کتنا اہمیت اور فضیلت دی جائے اور سربراہی دی جائے تو معیار بنے گا قرآن کی زبان میں علم، معیار بنے گا قرآن کی زبان میں بدنی صلاحیتوں کا ہونا۔ بس میں نے اپنی تمہید کو یہاں مکمل کیا کہ اس آیہ کریمہ میں جو میں آپ کے سامنے آج ساتویں منزل پر پھر تلاوت کر رہا ہوں، اس میں بھی مولا کائنات کی جو فضیلت ہے وہ ان کا علم ہے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے وہ کہتے ہیں اور کہتے رہیں گے کہ آپ بھیجے ہوئے رسول نہیں ہیں۔ یعنی اللہ کو مانتے تھے مگر رسول کو نہیں مانتے تھے، اور جو اللہ کو مانے، توجہ چاہوں گا، اور رسول کو نہ مانے قرآن کی زبان میں وہ کافر ہے۔ نہ ماننے کے دو سبب ہوتے ہیں، ایک ضدیت، نفسانیت، خود پسندی، ذاتیات، اور نہ ماننے کا ایک سبب عدم علم، سمجھنے کا جذبہ، سیکھنے کا شوق۔ صلوات پڑھ لیں ذرا، محمد و آل محمد۔ بھائی اس سے بہتر اور بلند صدیہ، چل صلوات صدیہ۔ توجہ میرے ساتھ ہے آپ کی؟ جنہوں نے کفر اختیار کیا وہ نبی کی رسالت کا انکار کر رہے ہیں۔ اب اللہ، بھائی اللہ نے بھیجا ہے تو اللہ ہی انتظام کرے گا نا ان کی رسالت کا۔ اللہ نے انتظام کیا کیا؟ قرآن میں آیت نازل ہوئی، قل، اے میرے حبیب کہہ دیجئے، کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب، میرے اور تمہارے درمیان، اے حبیب تم کہہ دو، اے میرے رسول تم کہہ دو،
میرے نبی نے جواب دو جو تمہارا انکار کر رہے ہیں، میرے اور تمہارے درمیان رسالت پر گواہی کے لیے اللہ کافی ہے، اور وہ کہ جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے۔ مولا نے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے فرمایا، مجھے اللہ نے یہ عزت عطا فرمائی ہے کہ اپنے ساتھ گواہ رسول بنایا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ علامہ صاحب تشریف لائیں آپ، جناب فیروز الدین رحمانی صاحب۔ اس سے بہتر اور بلند صلوات ہدیہ کریں گے۔ مجلس اعضاء میں ہر آنے والا، ہر فرش اعضاء پہ بیٹھنے والا امام حسین کا چاہنے والا ہے، اور یہ کراچی کی اس مجلس کا بھی ایک خاص انداز اور حسن ہے کہ یہ بہت سے لوگوں کو کسی بھی وجہ سے، اگرچہ یہ جو ہمارے دوست تشریف فرمائے جناب عامر صاحب، جناب خالد صاحب، جناب فاروق ستار صاحب، فیروز الدین رحمانی صاحب، وقار بھائی تو ہمارا وقار ہیں، وقار بھائی جام شوروں میں محبوب علی شاہ کو گرفتار کر لیا ہے، امام بارگاہ کو سیل لگا دی گئی ہے، جام شورو چوک کے اوپر لوگ جلوس نہ نکالنے پر جو نہیں نکالنے دیا جا رہا ہے اس کی وجہ سے دھرنا دیے بیٹھے ہیں۔ میرے ساتھ مجبوری اس مرکزی مجلس کا خطاب تھا، مجھے نہیں معلوم کہ یہ اس خطے کے جو ذمہ دار ہیں وہ، کل بات ان سے یہ ہوئی تھی کہ ہم اس جگہ تک جلوس نہیں لے کے جائیں گے جہاں تک آپ کو لے جانے پہ اعتراض ہے، کہ رستے میں کسی مدرسے کا کوئی مشکل ہے، جبکہ ان سے رابطہ ہوا، انہوں نے کہا جی ہمیں تو کوئی مشکل نہیں ہے، پاکستان میں سنی شیعہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے۔ کیا مسئلہ ہے؟ یہ زیادہ تر تشریف فرما لوگ سنی ہیں، اس مجمع میں زیادہ تر لوگ سنی بیٹھے ہیں جی، یہ تو مسئلہ سنی شیعہ کا ہی نہیں، اللہ نے ویسے بھی دیوبندی، بریلوی، سلفی، مالکی، حنفی، شافعی اللہ نے تو نہیں بنائے، اللہ نے تو صرف دو ہی مکتب بنائے، حسینیت اور یزیدیت۔ صلوات پڑھیں ذرا، محمد و آل محمد۔ اور یہ قرآن سے دلیل ہے، میں یہ صرف جذباتی بات اور ممبری زبان پہ بات نہیں کر رہا، قرآن میں اللہ نے شجرہ طیبہ اور شجرہ خبیثہ کا ذکر کیا ہے، یہ قرآن ہے۔ یہ الم ترا کیفا ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء، اے میرے حبیب تم نے دیکھا کہ اللہ نے کلمہ طیبہ کی کیسی مثال دی ہے؟ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ کی طرح ہے، اور شجرہ طیبہ کی پہلی صفت یہ ہے کہ اصلھا ثابت، اس کی جڑیں بڑی مضبوط ہیں، وفرعھا فی السماء اور اس کی شاخیں آسمانوں میں ہیں۔ اور بعد والی آیت میں شجرہ طیبہ کا تیسرا تعارف یہ کروایا، تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا، یہ وہ درخت ہے جو ہر موسم میں پھل دیتا ہے، شجرہ طیبہ۔ اور پھر کہا مثل کلمتن خبیثۃ، کلمتن خبیثۃ کشجرۃن خبیثہ، اور اللہ نے ایک اور شجرہ بھی بنایا، ایک اور درخت بھی بنایا ہے جسے شجرہ خبیثہ کہا جاتا ہے۔ اب شجرہ خبیثہ کی تعریف بھی اللہ نے کی ہے، اشتست من فوق الارض، شجرہ خبیثہ وہ درخت ہے جو زمین کے اوپر سے اگتا ہے، ما لہا من قرار، اسے قرار بھی نہیں ہوتا، یہاں سے ہوا کا جھونکا آتا ہے تو یہاں جا پڑتا ہے، ہوا وہاں سے رخ بدلتی ہے تو یہ یہاں پڑتا ہے، حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی۔ یہ دو نظریے تو قرآنی ہیں نا، ہمیشہ سے چلے آئے ہیں۔ بہرحال افسوس ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ کراچی کے ان، کیا معلوم زندگی ہے یا نہیں، کراچی کے ان مجالس سے جن کی جو میرے پیر کی زنجیر بن گئے، آئندہ سال ہم ان سے شرط رکھیں گے کہ اگر آپ ہم سے پڑھوانا چاہتے ہیں مجلس کراچی میں تو۔ وقار بھائی وہ بہانہ یہ کر رہے ہیں، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، وہ بہانہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے یہاں سے اگر پرمٹ مل گیا ہوتا، یہ ڈی سی کی اور کیا ہوتے ہیں یہ پولیس افسران، ان کی این او سی سے اوپر کی بات ہوتی تو ہمارے ہاتھ میں نہ ہوتا اور آپ کو جلوس نکالنے دیتے۔ اور سال گزشتہ سے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، ناصر شاہ صاحب سے گزارش کرتا رہا، ایک ذلت سی محسوس ہو رہی ہے کہ جلوس آج وہاں لاٹھی چارج ہوا ہے، کوئی 25 سے زیادہ لوگوں کے سر پھوٹے ہیں،
اس وقت وہ سب محصور ہوئے بیٹھے ہیں، تو خدا کے لیے آئندہ سال کچھ کیجئے، وزیر اعلیٰ ہاؤس سے جو بھی صوبے کا بڑا ہوتا ہے وہ پرمٹ لے کے دے، کوئی پاکستان کی مذہبی جماعت، ہم الحمدللہ اسلامی نظریاتی کونسل کے ممبر بھی ہیں، ہم الحمدللہ ملی یکجہتی کونسل کے بھی ممبر ہیں، ان میں ساری مذہبی جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں، کوئی شیعہ سنی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ مولانا فضل الرحمان کا مدرسہ ہے، ان کی جماعت نے صاف کہہ دیا کہ ہم نے کسی سے نہیں کہا کہ جلوس نکلنے دیا جائے، مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ جو آپ نے میری بات کروائی تھی تو معلوم ہوا تھا کہ جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں، یہ ہمارے وردی والے بھائی جو ہیں، انہوں نے روکا ہے، تو مجھے تو تعجب ہو رہا ہے کہ کیا ریاست پاکستان میں فرقہ واریت کو اور مذہبی شدت پسندی کو ریاست بڑھا رہی ہے، کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ پرامن عزاداری کے مقدس ایام ہیں، عقیدتوں سے بھرے ہوئے ایام ہیں، لوگ رونا چاہتے ہیں، لوگ عقیدت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، اپنا سال بھر پیسہ جوڑتے ہیں کسی طرح فرزند رسول کے نام پر کچھ تبرک تقسیم ہو جائے، کوئی مجلس ہو جائے، کوئی نیاز بانٹتی جائے، لہذا اس کی طرف توجہ ذرا بڑھانے کی ضرورت ہے۔ میں پھر اس دفعہ پچھلے سال کی طرح پریشان ہوں، بات آئی ہے تو یہ مسنگ پرسن، یہ بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں، یہ عورتیں بیٹھی ہیں، سیدانیاں ہیں، یہ کب تک اس ملک کے اندر لوگوں کو اٹھایا جاتا رہے گا، غائب کیا جاتا رہے گا، انسانی حقوق کہاں ہیں؟ کیا پاکستان کے فورسز اور ریاستی اداروں کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آپ اٹھا لیں گے تو ماں سے نہیں ملوائیں گے، بیٹیوں کو نہیں دکھائیں گے، چھوٹی چھوٹی بچوں کو جن کے باپ کو تم نے اٹھایا ہوا ہے ان سے بات نہیں کرواؤ گے؟ کوئی آئین میں لکھا ہوا ہے؟ اگر آئین میں لکھا ہوا ہے تو بھائی ہم بھی اس ملک کے شہری ہیں، ہمیں بھی موقع دیا جائے کہ ہم اس آئین کے خلاف کوئی جدوجہد کریں، کوئی آئینی رستہ اپنائیں، کوئی پارلیمانی طریقہ اپنائیں، کوئی آئین ساز اداروں کے ذریعے سے ہم اپنی بات کو آگے پہنچائیں۔ آپ 6 مہینے نہیں، 3 مہینے نہیں، آپ انہیں رکھیے 2 سال تک اپنے پاس اور ان سے پوچھ گچھ کرتے رہیے، اگر ریاست کے مفادات کے خلاف تھے یہ لوگ اور ثابت ہو جائے کہ ریاست کے مفادات کے خلاف تھے تو آپ جو سزا پاکستان کے آئین اور دستور میں بنتی ہے انہیں دے دیجئے، لٹکا دیجئے، مگر یہ انسانی حقوق کیوں پامال ہو رہا ہے کہ ان سے بات نہیں کرنے دی جا رہی، ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا؟ پچھلے دنوں جو صدر مملکت کے گھر دھرنا ہوا جس کے نتیجے میں کچھ جوان ہمارے ان اداروں نے ہمیں واپس کیے، اس کے بعد کچھ رکھنا آیا، پہلی محرم سے ہم اس کمیٹی کو دوبارہ فعال کرنے کی میٹنگوں میں مصروف ہیں، اور آج میں آپ کو مسنگ پرسنز کی بحالی کے حوالے سے جو 6 رکنی کمیٹی کا اعلان کر رہا ہوں، اور ہر کراچی کے ممبر سے، ہر پاکستان کے ممبر سے مسنگ پرسنز کی بحالی، جبری گم شدگان کی بحالی کے حوالے سے آواز اٹھائی جائے گی، اور انشاءاللہ 9 محرم کو ہم ایک لائحہ عمل کا اعلان کریں گے، اگر 9 محرم تک اداروں نے رابطہ نہیں کیا۔ ہم بتائیں گے کہ ہمیں آگے کے مراحل میں کیا کرنا ہے۔ ہمارا مطالبہ موٹا سا ہے، سیدھا سا ہے، سامنے کا سا ہے، قانونی ہے، آئینی ہے، انسانی ہے، شرعی ہے، اخلاقی ہے، کہ آپ ظاہر کرو کہ کس کے پاس ہمارا جوان ہے، اس نے جو جرم کیا ہو آپ اس کو اپنے پاس رکھیے، مگر یہ بوڑھی ماں سے اسے ملنے دیجئے، اس چھوٹی سی بچی سے اسے ملنے دیجئے، روزانہ جو چونک چونک کے اٹھتی ہے کہ بابا آ گئے کیا، اور اگر مرحلہ یہ بنانا بھی پڑا تو پاکستان میں پیپلز پارٹی کے مسنگ پرسنز، ایم کیو ایم کے مسنگ پرسنز، بلوچوں کے گمشدگان، یہ ہمارا چوتھا، ہمارے جو ہم نے مراحل طے کیے ہیں ان کی بحالی کے حوالے سے، یہ چوتھے مرحلے میں ہماری جدوجہد جائے گی، پھر ہم ان سے گزارش کریں گے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ مل جائیں، ہم بھی آپ کے ساتھ مل جائیں، اور پھر مسئلہ یہ صرف شیعہ سنی کا نہ رہے بلکہ یہ مسئلہ ہر اس شخص کا، کہ جس کا بچہ، جس کا بھائی، جس کا بیٹا، جس کا دوست، جس کا عزیز لاپتہ ہے، گم ہے، اور وہ ریاستی اداروں کے پاس ہیں۔ یہ مراحل میں ہم نے تحریک کو اپنے ترتیب دیا ہے، اور انشاءاللہ اگر 9 محرم سے پہلے تک رابطہ نہیں کیا گیا
تو پھر اسے مختلف مراحل میں ڈالا جائے گا. وہ چھ رکنی کمیٹی مولانا احمد اقبال رضوی صاحب ہیں, مولانا حیدر عباس صاحب ہیں, مولانا ڈاکٹر عقیل موسیٰ ہیں, خانم سیدہ معصومہ ممتاز صاحبہ ہیں, سید علمدار نقوی ہیں اور سید حسن علی نقوی ہیں. میں اس کمیٹی میں نہیں ہوں مگر اس کمیٹی کے ساتھ ہوں. نبی اور آل نبی پہ بھرپور صلوات ہدیہ کریں. ماشاء اللہ مجمع تو بہت بڑا ہے مگر کیا اتنی آپ کو توجہ نہیں تھی کہ یہاں لبیک یا حسین لگنا چاہیے تھا؟ بلند تر صلوات ہدیہ کریں گے. اللہ نے اپنے اوپر جو ذمہ داری لی, توجہ ہے, اللہ نے جو اپنے اوپر ذمہ داری لی, ایک ذمہ داری اللہ نے ہدایت کی اپنے اوپر لی ہے, دوسری ذمہ داری اللہ نے رزق دینے کی اپنے اوپر لی ہے. رزق میں دوں گا جی. وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها, زمین پر کوئی ہلنے والا نہیں ہے, جنبندہ نہیں ہے, کوئی حرکت کرنے والا وجود نہیں ہے مگر یہ کہ اس کے رزق کی ذمہ داری میرے اوپر ہے. وہ ہادی مطلق ذات کردگار ہمیں ہدایت عطا کرنے کے لیے جو انتظام اس نے دیا, اس میں افضل ترین وجود سرکار دو جہاں کا, اور سرکار کی جان علی, سرکار کیا نفس علی, سرکار جیسے علی. میں دو آیتیں پڑھوں گا جس پر اپنے مدعا کو روشن کرنے کی کوشش کروں گا. ایک سورہ مبارکہ نساء ہے, ایک سورہ مبارکہ بقرہ ہے. اللہ اپنے حبیب سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے, یا ایہا النبی قاتل الکفار والمنافقین, اے میرے نبی آپ منافقین کافروں اور منافقوں سے قتال کریں. سوال, سرکار نے تلوار کتنی دفعہ اٹھائی؟ کتنے کافروں کو سرکار نے مارا؟ سرکار نے دو چیزیں تو کبھی ہاتھ میں نہیں لیں. میرے پیارے نبی نے کبھی تلوار ہاتھ میں نہیں لی, اور دلیل اس پر یہ ہے کہ جو رحمت للعالمین ہو اس کے ہاتھ میں تلوار جچتی نہیں ہے. حکم الہی یہ ہے کہ آپ کافروں اور منافقوں کو ماریے مگر سرکار نے کبھی تلوار ہاتھ میں نہیں لی. دوسری چیز جو سرکار نے کبھی ہاتھ نہیں لگایا جسے, وہ ہے قلم. اللہ اکبر, سرکار نے قلم کو بھی ہاتھ نہیں لگایا. ہمیشہ کاتبانے وہی سے, ہمیشہ اپنے کاتب سے لکھوایا کہ یہ خط فلاں کو لکھ دو اور جگہ بتاؤ تو میں یہاں مہر لگا دوں. کبھی کسی نے کہا یہ کاٹ دیجئے تو فرمایا علی کاٹ دیجئے. یہ اس وجہ سے نہیں تھا کہ سرکار کو لکھنا نہیں آتا تھا. خبردار, اللہ کا نظام سمجھنے کی کوشش کرو, جو خود اللہ کا قلم ہو. نون والقلم وما یسطرون, نون قسم ہے قلم کی اور ان سطروں کی جو ان سے لکھی جاتی ہیں. یا رسول اللہ یہ قلم کون ہے؟ فرمایا اللہ نے مجھے کائنات کے لیے قلم بنایا ہے جس سے پوری کائنات لکھی جائے. ہم یہ کہیں اسے لکھنا نہیں آتا تھا, نہیں, سمجھنے کی ضرورت ہے. ہدایت اور تربیت کے باب میں مربی کو طریقے اپنانا پڑتے ہیں. آپ کا یہ دو سالہ بچہ جب آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو آپ کا رویہ اس سے کچھ اور ہوتا ہے, جب یہ جوان ہو جاتا ہے تو جسے آپ ایک لمحے کے لیے خود سے دور نہیں کرتے تھے پھر اسے سات سمندر پار پڑھنے بھیج دیتے ہیں, پھر جب اور یہ تعلیم حاصل کر لیتا ہے تو کسی ایک اور بچی کے حوالے سے کر دیتے ہیں, اس کی شادی کر دیتے ہیں, پھر یہ کسی اور ملک میں بھی جا کے رہتا ہے تو آپ کئی کئی دن تک اس سے بات نہیں کر پاتے. آپ بدلے ہیں, بچہ بدلا ہے, تقاضے بدلے ہیں. ہدایت میں, تربیت میں تقاضے تبدیل ہوتے ہیں. سرکار دو جہاں نے جو قلم ہاتھ میں نہیں لیا اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ سرکار کو لکھنا نہیں آتا تھا, بلکہ بڑی حسین مثال دے کر اپنی بات کو روشن کروں. ایک بہت بڑا نام, ایک بہت بڑے مجتہد
حضرت آیت اللہ محمد حسین طباطبائی جنہوں نے تفسیر لکھی ہے تفسیر المیزان، اور یہ واحد تفسیر ہے سنی شیعہ کے درمیان کہ جس پہ سنی کو بھی اتفاق ہے شیعہ کو بھی، اور کیوں اتفاق ہے؟ اس لیے کہ یہ قرآن کی آیت سے قرآن کی آیت کی تفسیر ہے، اس میں تو کوئی اختلافات ہی نہیں ہوگی نا کہ قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کر رہی ہے، یفسر بعضہ ببعض، ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کر رہی ہے، تب اس میں تو کوئی الجھن نہیں ہونی تھی۔ ان کی تفسیر المیزان، یہ صاحب تفسیر المیزان ہر کچھ مدت کے بعد، دقت چاہوں گا، ہر کچھ مدت کے بعد ایک مسودہ دیتے تھے اپنے بیٹے کو اور کہتے تھے بیٹا اسے کنویں میں ڈال کے آ جاؤ، اور وہ کنویں میں ڈال کے آ جاتے تھے۔ جب چندین مرتبہ ایسا ہو گیا تو ایک دن ان کاغذوں کو کنویں میں ڈالتے ہوئے اچانک نگاہ پڑی کہ اس پہ کوئی شعر لکھا ہوا ہے۔ جب کاغذ کھول کر دیکھا تو بہترین نظم، فارسی زبان کا بہترین کلام، ادبیات کا بہترین شاہکار، دوسرا کاغذ کھولا تو اس سے اچھے اشعار، تیسرا کاغذ کھولا تو ایک اور غزل، ایک اور نظم، سارے کاغذ واپس لے آئے۔ کہنے لگے ابا یہ آپ نے مجھے کہا تھا کہ کنویں میں ڈال کر آ جاؤں، تو میں یہ ڈالتے ہوئے میں نے دیکھ لیا تو اس میں تو یہ شعر لکھے ہوئے۔ کہنے لگے بیٹا وہ جو پہلے آپ تم ڈال کر آئے ہو وہ بھی تو یہی کچھ تھا۔ کہا بابا ماجرا کیا ہے؟ کہنے لگے بیٹا مجھے اللہ نے شعر کہنے کی صلاحیت دی ہے، جب دل کرتا ہے غزل نظم یا کوئی بھی صنف شاعری میں سے کوئی بھی صنف کا استعمال کرتا ہوں اور شعر کہہ دیتا ہوں، جب یہ کاغذ جمع ہو جاتے ہیں تو تم سے کہتا ہوں کنویں میں پھینکاؤ۔ کہا بابا یہ تو باقی رہنے چاہیے، انہیں آئندہ نسلوں تک جانا چاہیے، لوگ استفادہ کریں گے، توجہ ہے تو سنیں گے کیا فرمایا۔ کہنے لگے تمہیں نہیں پتا میں قرآن کی تفسیر لکھ رہا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ اللہ کے کلام کے ساتھ میرا کلام بھی آئے، میں اپنے آپ کو نفی کروں گا تو اللہ کے کلام کی عزت بڑھے گی۔ سمجھیے گا، سرکار نے جو قلم ہاتھ میں نہیں لیا وہ اس لیے قلم ہاتھ میں نہیں لیا کہ اگر کسی ایک نے بھی نبی کو لکھتے ہوئے دیکھ لیا ہوتا تو کہتے یہ قرآن انہوں نے لکھا ہے۔ اللہ کا کلام ہے، اللہ ہی کا رہنا چاہیے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ دقت فرمائی آپ نے، تو سرکار نے تو کبھی تلوار ہاتھ میں نہیں لی، اور قرآن کہہ رہا ہے کہ یا ایھا النبی قاتل الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، ان پر غلیظ بھی ہو جائیے، ان پہ شدید بھی ہو جائیے منافقوں اور کافروں پر۔ اس آیت پر عمل کس نے کیا ہے؟ واہ، اس آیت پر عمل کس نے کیا؟ اس آیت پر عمل کرنا بتا رہا ہے کہ جو عمل کر رہا ہے وہ حکم پیغمبر کو ادا کر رہا ہے۔ اچھا یہ آیت ہی کافی تھی کہ ڈھونڈو کس نے اس پہ عمل کیا، لیکن سورہ مبارکہ نساء میں اور وضاحت ہو گئی، ارشاد ہوا، اللہ اکبر، ارشاد ہوا قاتل المنافقین والمشرکین لا تکلف الا نفسک، سورہ نساء، اے میرے حبیب مشرکوں اور منافقوں کو قتل کر دیجئے اور یہ کام نہ کرے مگر یہ کہ جو آپ جیسا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ اللہ اکبر، نبی جیسا ہونے کا عنوان علی کی فضیلت کا حسین عنوان ہے۔ نبی جیسے ہیں، نبی جیسے ہیں۔ حضرت امام احمد ابن حنبل مولانا رحمانی صاحب، اہل سنت کا ایک بڑا نام، البتہ یہ ہماری مشکل ہے کہ ہم نے شیخ صدوق کو شیعہ عالم کہہ دیا، امام احمد حنبل کو سنی عالم کہہ دیا، ورنہ شیخ صدوق اسلام کے عالم ہیں اور امام احمد ابن حنبل اسلام کے عالم ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ مسلمانوں کے عالم ہیں۔ یہ مرید حضرات ہمیشہ پیروں کو مرواتے ہیں۔ صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد۔ یہ ہمارے وہ بھائیوں کے جو عالم ہیں وہ ہمارے عالم ہیں، جو ہمارے عالم ہیں وہ ان کے عالم ہیں۔ یہ بہت اچھی تقسیمات نہیں ہیں، ہم تو اتنی الجھنوں کا شکار ہو گئے ہیں کہ اس سے نکلنے میں بڑا وقت لگے گا، اور وقت بھی جب لگے گا جب ہم نکلنے کا ارادہ کریں اور ایک نکلنے کی سوچیں بھی، اور اگر نکلنے کا سوچیں گے بھی نہیں تو اور لمبا ہے کام ابھی۔ امام احمد ابن حنبل بڑا نام، امام شافعی بڑا نام، امام مالک بڑا نام، امام اعظم بڑا نام، اور یہ سن کر آپ کو اچھا لگے گا
کہ یہ چاروں شخصیتیں بالواسطہ یا بلا واسطہ آئمہ اہل بیت کے شاگرد ہیں۔ امام اعظم سے تو پوچھا گیا آپ کی عمر کتنی ہے، 70 سال کی عمر تھی، فرمانے لگے 2 سال کا ہوں۔ انہوں نے کہا جی آپ کی عمر تو 70 سال کی لگتی ہے، فرمانے لگے لو لسنتان لہلک النعمان، اگر 2 سال جعفر صادق کی خدمت میں نہ رہتا تو میری زندگی میں کچھ بھی نہ ہوتا۔ امام احمد ابن حنبل کی خدمت میں ان کا ایک مقلد پہنچا اور اپنے ساتھ ایک شیعہ دوست کو بھی لے گیا۔ اچھا یہ چٹکیاں بھرنے کا کام تو پرانا ہے، آپ بھی بھرتے ہیں اور کوئی اور بھی بھرتا ہے، ہر طرح کے لوگ ہر جگہ ہیں۔ تو امام حنبل کی خدمت میں بیٹھ کر وہ کہنے لگا حضور بتائیے جبریل نبی مکرم پر کتنی مرتبہ نازل ہوئے؟ انہوں نے بے ساختہ فرمایا 12,000 دفعہ۔ انہوں نے کہا حضور آیات تو 6,000 کچھ ہیں۔ کہنے لگا کیا مطلب ہے؟ صرف آیات لے کر آتے تھے جبریل، بعض تو پورے پورے سورے ایک دفعہ جبریل لے کر آئے، تو 6,000 سے زیادہ آیات ہیں، تو کیا 6,000 دفعہ صرف اس لیے آئے کہ آیات لے کر آئے؟ بڑا حسین جملہ امام حنبل کا، فرماتے ہیں جھولا جھلانے آتے تھے، چکی چلانے آتے تھے۔ جبریل کا تو اس دروازے سے بڑا پہلا پرانا اور گہرا تعلق ہے۔ تو اب اپنے بھائی کو چٹکی بھرنے کے لیے کہنے لگا علی پر بھی جبریل کبھی نازل ہوئے؟ تو وہ سمجھ رہا تھا کہ وہ کہیں گے جی علی سے کیا جبریل کا تعلق، نبی پر وہی آتی تھی، علی سے کیا تعلق؟ تو امام حنبل نے بے ساختہ فرمایا اللہ اکبر، ہاں جبریل علی پر بھی نازل ہوتے تھے۔ کہا جی کتنی دفعہ نازل ہوئے؟ کہا 24,000 دفعہ۔ کہا اللہ اکبر، نبی پہ 12,000 دفعہ، علی پہ 24,000 دفعہ۔ کہنے لگے تم نے یہ حدیث نہیں پڑھی، انا مدینہ تو العلم علی بابوہا، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، اور جو شخص آتا ہے دروازے پہ 2 دفعہ آتا ہے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ کیا حسین بات ہے! یہ شخصیات کے، اور پھر امام شافعی پر تو ہمارے جو شدید مزاج لوگ ہیں وہ امام شافعی سے تو بہت زیادہ پرے پرے رہتے ہیں، دور دور رہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے 4 مصرعے کہہ کے تو امام شافعی نے اہل بیت کی شان میں شاید ہی کوئی شیعہ ایسا جملہ کہے، جو دعوے دار محبت ہوتے ہیں نا شیعہ جی، ان سے کہیں زیادہ امام شافعی نے 4 مصرعے کہہ دیے۔ میں ان کے 2 مصرعے نہیں پڑھ رہا کہ جو مجھے ہضم کرنے میں دیر لگے گی، مگر 2 مصرعے اس کے بعد والے پڑھ رہا ہوں۔ کفاکم عظیم الفخر انکم، اے اہل بیت مصطفیٰ آپ کے فخر کے لیے، آپ کے احترام کے لیے یہی کافی ہے۔ کفاکم من عظیم الفخر انکم من لم یصل علیکم لا صلاۃ لہ، جو نماز میں آپ پر صلوات نہیں پڑھتا اس کی اللہ نماز قبول نہیں کرتا۔ آپ کی عظمت کے لیے یہ بہت ہے۔ عزیزان گرامی، 5-8 منٹ اور فضائل پڑھوں گا۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، بڑا معتبر نام، 10 بڑے صحابہ کرام میں، ان کا احترام امت نبی میں بہت زیادہ، ان کے زمانے سے آج تک ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ کسی نے حضرت سعد ابن ابی وقاص سے کہا حضور علی کی کوئی فضیلت آپ کو معلوم ہے؟ تو تعجب سے کہنے لگے کہ 4 فضیلتیں تو علی میں ایسی ہیں جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک مجھے دے دی جائے جبکہ میرے پاس پوری دنیا پر عمر حضرت نوح کے برابر حکومت ہو، مجھے عمر حضرت نوح کے برابر پوری دنیا پہ حکومت دی جائے، اور مجھ سے کوئی کہے کہ علی کی ان فضیلتوں میں سے ہم ایک تمہیں دیں گے اور پوری حکومت دے دو، تو میں ساری دنیا کی حکومت دینے کو تیار ہوں علی کی ایک فضیلت کے عوض۔ جی مگر وہ ایک فضیلت کے عوض پوری دنیا کی حکومت دینے کو تیار ہوں۔ علی کے پاس ایسی 4 فضیلتیں ہیں،
کیا حضور فرمائیے؟ فرمایا میں نے اپنی آنکھوں سے علی کے یہ چار کمالات دیکھے ہیں جو کسی میں نہیں پائے گئے۔ دقت چاہوں گا، شاید مجھے وقت کی تنگی کی وجہ سے جلدی اجلت سے گزرنا ہوگا۔ سب سے پہلی فصیلت جو میں نے اپنی آنکھوں سے علی کی دیکھی، سورہ مبارکہ براءت نازل ہوئی، اللہ کے حبیب نے حضرت ابو بکر کو بلا کر کہا کہ مشرکین سے جا کر یہ سورہ پڑھ کر سنا دیجئے، پیغام پہنچا دیجئے۔ حضرت ابو بکر مدینہ منورہ سے مکہ المکرمہ کی طرف روانہ ہوئے براءت المشرکین کے لیے، سورہ براءت سنانے کے لیے۔ ابھی حضرت ابو بکر رستے میں تھے کہ جبریل نازل ہوئے، یا رسول اللہ یہ کام آپ کیجئے یا آپ جیسا کرے؟ جیسے ہی وہی نازل ہوئی فوراً فرمایا علی کو بلاؤ۔ مولا علی تشریف فرما ہوئے، فرمایا علی فوراً جاؤ رستے میں سے ابو بکر سے کہو کہ وہ سورہ میرے حوالے کر دیں اور میں جا کر یہ مشرکین تک سورہ پہنچاؤں گا۔ عزیزو، میرے مولا جب پہنچے نا رستے میں، حضرت ابو بکر نے ایک لمحہ نہیں لگایا سورہ دینے میں، توجہ ہے؟ اور پیغام یہ تھا کہ اللہ کے نبی کو کہا گیا یہ کام آپ کریں یا آپ جیسا کرے، فوراً دے دیا حضرت ابو بکر نے وہ سورہ، اور مولا علی نے جا کر مکے میں وہ سورہ سنایا اور مشرکین سے خطاب فرمایا۔ توجہ چاہوں گا، شاید اس پورے واقعے کے اندر ایک پیغام یہ بھی ہو کہ کوئی حضرت ابو بکر سے بھی تو پوچھے کہ علی کا مقام کیا ہے۔ فرماتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے یہ فضیلت علی کی دیکھی ہے۔ دوسری فضیلت علی بن ابی طالب کی، آدھی رات گزر چکی تھی، مسجد نبوی میں سارے صحابہ کرام سو رہے تھے، دروازے ہر گھر کے مسجد میں کھلے ہوئے تھے۔ جبریل نے نازل ہو کر کہا یا رسول اللہ سب کو اٹھائیے اور گھروں کو بھیجئے اور سارے دروازے بند کر دیجئے، سد الابواب الا باب علی، سارے دروازے بند کر دے سوائے علی کے دروازے کے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ مسجد میں کھلنے والے سارے دروازے بند کروا دیے گئے مگر علی کا دروازہ کھلا چھوڑا گیا۔ بعض اصحاب نے پوچھا یا رسول اللہ یہ آپ نے دروازے بند کروائے؟ فرمایا میں نے کھلوائے نہیں تھے، میں نے بند نہیں کروائے، اللہ نے کھلوائے تھے، اللہ ہی نے بند کروائے ہیں، اور اللہ ہی نے علی کے دروازے کو کھلا رکھنے کا مجھے حکم دیا ہے۔ عزیزان گرامی، اہل بیت کی عصمت پر صرف آئے تطہیر دلیل نہیں ہے، یہ حدیث سد الابواب بھی دلیل ہے۔ مسجد میں وہ آ جا سکتا ہے جس پہ نجاست طاری نہ ہوتی ہو، جس کے ہاں نجاست کا گزر نہ ہو، انہیں صاحب طہارت بنایا ہے اللہ نے۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص فرماتے ہیں تیسری فضیلت جو علی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، جب خیبر 39 دن تک فتح نہ ہوا تو نبی نے فرمایا اللہ اکبر، لاؤتینا غدن رایتن رجلن کرارن غیر فرارن یحبہ اللہ و یحبہ اللہ، میں کل علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا، کرار ہوگا، غیر فرار، اور اللہ کا رسول، اور اللہ اس سے محبت کرتا ہوگا، اور وہ بھی اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوگا۔ کہا علی میدان خیبر میں نہیں تھے، ہم میں سے بہت سے لوگ امیدوار تھے، سعد ابن ابی وقاص فرما رہے ہیں، ہم میں سے بہت سارے لوگ امیدوار تھے کہ یہ اعزاز کل کسے ملے گا، لیکن جب کل کا دن نمودار ہوا تو پیغمبر اکرم نے آواز دی میرا علی کہاں ہے؟ کہا آشوب چشم میں مبتلا ہیں۔ فرمایا علی کو بلایا جائے، اپنا لعاب دہن علی کی آنکھوں پہ لگایا۔ اللہ اکبر، نبی کے لعاب دہن کے معجزے آپ جانتے ہیں کیا کیا ہیں؟ جو علی کو نور دے دے وہ نبی کا لعاب دہن ہے۔ فرمایا علی یہ علم لو اور جا کر خیبر کو فتح کر کے آؤ۔ سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ یہ فضیلت میں نے علی کی دیکھی ہے۔ اور چوتھی فضیلت جو میں نے اپنی آنکھوں سے علی کی دیکھی ہے وہ یہ کہ بستر مصطفیٰ پہ اگر کوئی سویا، جو کسی میں یہ فضیلت صحابہ کرام میں نہیں تھی، اور فخر کرتے تھے صحابہ علی کو دیکھ دیکھ کر کہ علی اللہ نے آپ کو یہ مقام دیا ہے۔ خود غدیر خم کے میدان میں حضرت عمر سب سے پہلی شخصیت تھی جنہوں نے مولا علی کو آ کے مبارکباد دی تھی، بخن بخن، یہ ان کے جملے ہیں، بخن بخن لکا یبنا ابی طالب اصبحت مولایا و مولا کل مؤمن، صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد۔ لہذا میں اور آپ، ہم سب سنی شیعہ، اس گھرانے کی محبت میں اضافے کے لیے بیٹھے ہیں جن سے محبت جزو ایمان ہے۔
کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا جو نبی کی آل سے محبت نہ کرتا۔ اب بہت ساری چیزیں ماضی کی نسبت روشن ہوتی جا رہی ہیں۔ میں دعا گو بھی ہوں اور شکر گزار بھی ہوں اپنے بڑے بھائی جناب مولانا طارق جمیل صاحب سے، جو اس سال انہوں نے دو اپنے بیان نشر کیے، خاص طور پر امام حسین پر رونے کے حوالے سے۔ وہ حدیثیں انہوں نے پڑھ کر سنائی کہ جس میں امام حسین پہ رونا سنت پیغمبر قرار دیا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک وقت تک پہلی محرم کو مبارکبادیں بھی دی جاتی تھیں، پھر وہ مسئلہ حل ہو گیا خود بخود۔ تو الجھے نہیں، آپ اپنا کام جاری رکھیے، آپ اپنا کام کیے جائیے۔ آپ جو کر رہے ہیں وہ غیر مستند نہیں ہے، آپ کو بڑوں نے سکھایا ہے، بڑے بھی آپ کے معتبر ہیں۔ ہوتا ہے بیچ میں کوئی خلل آیا تھا شاید، ورنہ یہ حدیث تو آج بنی تو نہیں ہوگی نا، یہ پیغامات آج تو کہیں سے نکل کے نہیں آئے ہوں گے۔ یہ بیچ میں کچھ خلل آیا، کچھ عالمی، میرے حساب سے تو سیاست تھی، مذہبی مسئلہ ہی نہیں تھا، عالمی سطح پر سیاست کا عنوان تھا کہ کسی طرح مسلمانوں کے درمیان ان مسائل کو ہوا دی جائے، اور وہ شرک کر رہا ہے اور وہ کفر کر رہا ہے، وہ مرتد ہے اور وہ فلاں ہے، اس طرح کے ٹائٹل، اس طرح کے عنوانات دے کر ایک دوسرے کے درمیان رکھنے ڈالے جائیں اور جدائی ڈالی جائے۔ عزیزو، کیسے ممکن ہے کہ حضرت ام سلمہ، ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی خواب میں آ کر عصر عاشور وہاں حسین ذبح ہو رہے ہیں کربلا کے میدان میں، یہاں مدینہ کتنا فاصلہ ہے، مدینہ میں اور کوفے اور عراق میں اور کربلا میں ہزاروں میل کا فاصلہ۔ امام نے بھی جو رستہ اپنایا ہے مدینہ سے، پہلے مکے آئے ہیں، پھر مکے سے حضرت ان رستوں سے ہوتے ہوئے عراق آئے ہیں، 6 مہینے کا سفر کیا امام نے مدینہ سے کربلا پہنچنے میں۔ ادھر امام حسین شہید ہو رہے ہیں اسی سن 61 ہجری کے عاشور کے عصر کے وقت، اور ادھر ام المومنین حضرت ام سلمہ کے خواب میں نبی آئے ہیں۔ بی بی فرماتی ہیں سر پہ امامہ نہیں تھا، نبی کے بالوں میں خاک لگی ہوئی تھی، ریش مبارک پر بھی، ریش مبارک بھی اغبرا، غبار لگا ہوا تھا، ابا سرکار کی زمین پر خط بنا رہی تھی۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ آنکھوں میں آنسو ہیں، آپ کیوں پریشان ہیں؟ فرمایا ام سلمہ تم سو رہی ہو، میرا حسین کربلا میں بھوکا پیاسا مارا گیا، میرے بچے کو کربلا میں مار دیا۔ بی بی اپنے حجرے سے، عرب دستور تھا، عرب کی عورتیں، عرب کا انداز، بی بی اپنے حجرے سے آہو فغاں کرتی ہوئی باہر آئیں، بس ایک ہی جملہ کہہ رہی تھی، میرا حسین مارا گیا۔ آپ ذرا اندازہ تو کیجئے، چاہے اس گھر میں بیویاں اور تھیں، ان کی کیا کیفیت رہی ہوگی۔ آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، صرف ایک جملہ کہہ کے منزل بدلوں گا، وہاں ایک جوان بیٹی بھی ہے حسین۔ آپ کو اندازہ ہے بیٹیوں کو باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے، اور باپ بھی بیٹیوں کی طرف کتنے راغب ہوتے ہیں، ان سے کتنا پیار کرتے ہیں۔ حکم بھی ہے، جب گھر میں داخل ہو تو پہلے بیٹی سے بات کرو، کچھ لے کر آئے ہو تو پہلے بیٹی کے حوالے کرو، بچوں کے لیے کچھ لائے ہو تو بیٹے کے سے پہلے بیٹی کو دو۔ یہ حکم ہے، حدیثیں ہیں، یہ تعلیم ہے ہمیں اسلام کی۔ عزادارو، بیٹیوں کا باپ سے تعلق کتنا گہرا ہے، میں نے کربلا کے مقتل میں دیکھا، جب امام حسین کی شہادت کی خبر پہنچانے کے لیے زلجنہ خیمہ گاہ کی طرف گیا ہے نا، تو خیموں میں ڈھونڈ رہا تھا کہ سکینہ کہاں ہے، یہ اسی خیمے پہ جا کر رکا اور زمین پر پیر مارنے لگا جس خیمے میں حسین کی 4 سالہ بچی سکینہ تھی۔ اور جب بی بی نے آواز سن لی نا کہ بابا کا گھوڑا آیا ہے، تو باہر آئی ہیں تو گھوڑے نے گردن جھکا دی، کیا کہے کیا بتائے، مگر بی بی سمجھ گئی کہ میرا بابا مارا گیا۔ اب بیٹی کا باپ سے تعلق اور بیٹی باپ کے کن کن چیزوں کا خیال رکھتی ہے، وہ ذرا مقتل کے جملے سے دیکھیے۔ بی بی نے آگے بڑھ کر کہا، مجھے بس اتنا بتا دے، پانی پلا کر مارا، میرا بابا پیاسا بہت تھا۔ اجرکم اللہ، آج 7 محرم ہے،
بر صغیر کی تہذیب اعظم میں آج ایک یتیم کا ذکر کیا جاتا ہے، اور یتیم بھی وہ کہ جو 2.5 سال کا تھا تو یتیم ہوا۔ جب میرے مولا حسن کو زہر دیا گیا اور آپ کے جگر کے ٹکڑے قے کی صورت میں نکلے، اور امام نے وصیتیں فرمائیں اور امام حسین کے حوالے اپنی کائنات کی، تو پھر فرمایا ام فروا، اپنی زوجہ سے فرمایا ام فروا قاسم کو لے آؤ، حضرت قاسم 2.5 برس کے ہیں کربلا میں۔ انگلی پکڑا کر لے آئیں، حجرے میں جب آئے نا حضرت قاسم، فرمایا ام فروا حجرے کا دروازہ بند کر دو۔ بی بی کہتی ہیں میں نے دیکھا کہ میرے مولا حسن نے قاسم کا کرتا اتارا اور سینے پر بوسا دیا۔ میرا دل یہ کہتا ہے کہ اس لیے سینے پر بوسا دیا کہ اس سینے پہ گھوڑوں کی ٹاپیں آئیں گی، گھوڑے چڑھیں گے اس بدن کے اوپر۔ اور پھر ایک تحریر تکیے کے نیچے رکھی تھی، وہ مولا امام اجر و کمال اللہ، آپ کی آوازیں بلند ہیں، اللہ آپ کو اس کا جو ثواب عطا فرمائے۔ ایک تحریر تکیے کے نیچے سے نکالی، اس میں لکھ کر دیا بیٹا قاسم، اس میں کچھ لکھا اور اسے لپیٹ کر تعویذ بنا کے دیا، بیٹا قاسم جب بہت مشکل گھڑی آئے، جب دیکھو نا کہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تب اس تعویذ کو کھول لینا، اس تحریر کو کھول لینا، اور ان کے بازو پر باندھ دیا۔ امام حسین نے کبھی اس بچے کو کوئی تکلیف نہیں ہونے دی۔ میرے بھائی کا یتیم ہے، حضرت عباس ہمیشہ خیال رکھتے تھے قاسم ابن حسن کا، لیکن عزاداروں جب کربلا میں امام حسین آئے اور شب عاشور اصحاب حسینی کو محضر نامہ پڑھ کے سنایا جانے لگا، تو یہ 13 سالہ اجر و کمال اللہ، یہ 13 سالہ قاسم خیمے کے ایک کونے میں کھڑے سن رہے تھے۔ جب سب کے نام لے دیے نا امام حسین نے، حبیب آپ کیسے شہید ہوں گے، زہیر آپ کو اللہ کی راہ میں قربانی دینی ہے، مسلم ابن اوسجا آپ کو میدان کربلا پہنچنا ہے، ایک ایک صحابی کا نام لیا، تو جناب قاسم نے سب سے آخر میں آواز دے کر کہا چچا میرا نام بھی شہیدوں میں ہے۔ تو امام نے تعجب سے اس جوان اس کمسن بچے کو دیکھتے ہوئے فرمایا موت تمہارے نزدیک کیسی ہے، اے میرے قاسم تم موت کو کیسا جانتے ہو؟ اللہ رے تربیت اہل بیت، بے ساختہ فرمایا احلا من العسل، میرے نزدیک موت تو شہد سے زیادہ شیریں ہے۔ چچا آپ بتائیے میرا نام ہے؟ امام حسین نے بس ایک جملہ کہہ کر سمجھانا چاہا کہ تمہارا نام کیسے ہے، فرمایا بیٹا تم تو بڑے ہو، تمہارا بھائی علی اصغر بھی شہید ہوگا۔ تو غیرت ہاشمی ایک مرتبہ جوش مارنے لگی، حضرت قاسم کے دوش سے ابا گری، اور آگے بڑھتے ہوئے کہنے لگے حل یسلونا الی الخیام، یہ فوج اشقیہ کیا خیموں میں آ جائے گی؟ میرا بھائی تو خیمے میں بچہ ہے۔ فرمایا نہیں قاسم، میں اپنے ہاتھوں پر اٹھا کر علی اصغر کو لے جاؤں گا۔ اب روز عاشور عزاداروں نمودار ہوئی، ایک ایک مجاہد اپنی اپنی قربانی کے لیے جاتا رہا، اور حضرت قاسم ہر جانے والے کے بعد آ کے کھڑے ہوتے تھے، چچا جان آپ چلا جاؤں، چچا جان مجھے اب اجازت ہے، اور امام حسین واپس کر دیتے تھے۔ جب کئی مرتبہ امام حسین نے اپنے بھتیجے کو واپس کر دیا نا، سنیں گے کیا ہوا، خیمے میں گئے، ایک کونے میں دونوں گھٹنوں کے درمیان سر دے کر بیٹھ گئے، اور گھٹی ہوئی آواز میں رونے کی آواز آ رہی تھی۔ حضرت ام فروا نے دیکھا میرا بچہ رو رہا ہے، قریب آ کر بیٹھ گئی، بیٹا کیوں رو رہے ہو؟ کہا اماں چچا مجھے جانے کی اجازت نہیں دے رہے، آپ مجھ سے کہتی ہیں علی اکبر سے پہلے جانا، آپ مجھ سے کہتی ہیں انہوں محمد سے پہلے جانا، اور چچا مجھے جانے نہیں دیتے۔ تو ایک مرتبہ پیار کرتے ہوئے بازو پر ہاتھ پڑا، جناب ام فروا نے فرمایا اے قاسم یہ تعویذ کھولو، تمہارے بابا نے کہا تھا جب مشکل گھڑی آ جائے تب تحریر کھولنا، اس سے بڑی کوئی مشکل وقت گھڑی ہوگی؟ تعویذ جو کھولا تو اس میں لکھا تھا اے بیٹا قاسم میں کربلا میں نہیں رہوں گا، میرا بھائی حسین دشمن میں گھیرا جائے گا، اسے مارنے کے لیے ہزاروں کا لشکر آئے گا، اے میرے لال میری جانب سے خود کو پیش کر دینا، اے قاسم بار بار جانا چچا کے پاس تاکہ تمہارے چچا حسین تمہیں اجازت دے دیں۔ سنیں گے عزاداروں، خوشی خوشی خیمے سے نکلے، چچا کو جا کے آداب و تسلیم کیا، امام حسین نے فرمایا قاسم میں نے تمہیں کہا تھا کہ ابھی رک جاؤ، کہا چچا بس یہ خط پڑھ لیجئے۔ اب امام حسین نے اپنے حسین تو جانتے ہیں نا، میرے بھائی کے ہاتھ کی خط تحریر ہے،
جانتے ہیں بھائی حسن کی تحریر ہے، امام حسن کی تحریر کو دیکھ کر آنکھوں میں آنسو بھرے، پیار کیا، بوسا دیا تحریر کا، اور اتنا یاد آئے امام حسن چھوٹے بھائی کو بڑا بھائی کہ قاسم کو گلے لگا کر حسین رونا شروع ہوئے، اور پھر فرمایا قاسم تیار ہو جاؤ، اے میرے لال تم بڑی سفارش لے کر آئے ہو، عباس قاسم کو تیار کرو. جناب عباس نے، علی اکبر علیہ السلام نے، مولا حسین نے حضرت قاسم کو آمادہ کیا. میدان کربلا میں قاسم پہنچے، 13 سال کی کیا عمر ہوتی ہے، ایک بہت بڑا پہلوان ہے ارزاق شامی، اس کے 2 پہلوان بیٹے، پہلے ایک بیٹا آیا حضرت قاسم نے اسے فنار کیا، پھر دوسرا بیٹا بھیجا پھر اسے فنار کیا، پھر وہ جلال میں آیا کہ اس نے تو میری اولاد مار دی، اور پھر وہ میدان میں آیا تو حضرت قاسم نے اس ارزاق شامی پہلوان کو بھی فنار کر دیا. عزادارو جب اتنے بڑے بڑے پہلوان، اس 13 سالہ حیدری جوان نے جو حیدر کرار کا پوتا ہے، اس نے جب اتنے بڑے بڑے پہلوانوں کو قتل کر دیا تو پھر کہا گیا کہ یک بیک تن بتن جنگ نہ لڑو، اس سے اس پر مل کر حملہ کرو. اب چاروں طرف سے حملہ ور آگے بڑھے، کوئی نیزہ پھینکتا تھا، کوئی تلوار پھینکتا تھا، کوئی تیر مارتا تھا، کوئی پتھر مارتا تھا. ایک شخص عقب میں آیا اور اس نے حضرت قاسم کے سر پہ تلوار ماری، خود نہیں تھا رونے والوں، سر پر امامہ بندھا ہوا تھا، تلوار کا لگنا تھا کہ دادا کی طرح سر کھلنا شروع ہو گیا، اور جیسے ہی سر کھلنا شروع ہوا آواز دی چچا میری مدد کیجئے گا، اور حسین گھوڑے پر بیٹھ کر یہ کہتے ہوئے روانہ ہوئے، تم نے میرے بھتیجے کو یتیم سمجھا ہے، تم نے میرے بھتیجے کو اکیلا سمجھا ہے، دشمن یہ سمجھا کہ حسین نے حملہ کر دیا ہے، تو یہاں کے گھوڑے وہاں دوڑے اور وہاں کے گھوڑے یہاں دوڑے، بدن پامال ہوتا رہا، آواز آتی رہی چچا مدد کیجئے، مگر عزادارو حسین پہنچے تو لاشا پامال ہو گیا تھا. بہت رو لیے، بڑا گریا ہو گیا. ایک منزل اور لے لیجئے، حسین نے لاشا کیسے اٹھایا یہ حسین کا جگر بتاتا ہے. مگر لاشا لا کے جب گنجے شہیدہ میں رکھ دیا نا، تو ہر بی بی تو نظر آئی، اس بچے کی ماں نظر نہیں آئی. اجر و کمل اللہ، تھکے نہیں، تھکے نہیں، جنہیں رونا آ رہا ہے اپنی آوازوں کو بلند کریں گے، آپ کو اجر و ثواب زیادہ ملے گا. میرے مولا نے تعجب سے پوچھا، بھابی ام فروہ کہاں ہے؟ تو کسی بی بی نے بتایا کہ جب قاسم کی شہادت کی خبر آئی تھی تو مادر قاسم خیمے کی پشت پر چلی گئی تھی. اب جناب زینب چند بیویوں کی ہمراہ جب خیمے کی پشت پر گئی نا، تو دیکھا، دیکھا کیا دیکھا، پیشانی سجدے میں ہے اور بی بی ام فروہ تسبیح پڑھ رہی ہیں، شکرن شکرا، یا اللہ تیرا کرم ہے، تو نے میری قربانی قبول کر لی. جیسے ہی تسبیح مکمل ہوئی، بی بی زینب کی آواز آئی، بھابی آپ کو حسین بلا رہے ہیں. جناب ام فروہ آئیں، اپنے بچے کے لاشے کے قریب بیٹھی، حسین گردن جھکائے کھڑے ہیں، کیا کہیں بھابی سے؟ سامنے بیٹھ گئیں، اپنے بچے کے پامال لاشے کو، ٹکڑے ٹکڑے لاشے کو دیکھا، اور پھر کانپتی ہوئی آواز میں کہا، بھائی حسین مجھے قاسم کا خون بھرا کرتا چاہیے. امام نے نہیں کہا بھابی اس کرتے کا کیا کریں گی جو تار تار ہو گیا، جو گھوڑوں کی ٹاپوں سے چاک چاک ہو گیا. مگر ایک دکھیا ماں کی خواہش تھی، کچھ ہی دیر بعد امام حسین نے وہ چاک چاک کرتا جناب ام فروہ کو دے دیا. بی بی نے وہ کرتا اپنے خیمے میں لے جا کے رکھ دیا. عصر عاشور خیمے لٹے، یہ قافلہ کوفے گیا، یہ لٹا ہوا قافلہ شام گیا، شام میں زندان میں رہا، زندان سے آزادی کے موقع پر تبرکات واپس آئے، کچھ چادریں لٹی ہوئی واپس آئیں، کچھ زیورات جو لٹے گئے تھے وہ واپس آئے. ہر بی بی نے اپنی اپنی گٹھڑی اٹھائی ہوئی تھی، حضرت ام فروہ نے بھی اپنے سینے سے گٹھڑی لگائی ہوئی تھی. یہ قافلہ مدینے پہنچا، جیسے ہی قافلہ مدینے پہنچا نا، بس مجلس مکمل کر رہا ہوں، میری بی بی نے فرمایا میرا اونٹ جنت البقیع لے چلو. اجر و کمل اللہ، میرا اونٹ جنت البقیع لے چلو. جب جنت البقیع میں بی بی کا اونٹ پہنچا نا، تو قبر امام حسن کے قریب بیٹھ گئی، گٹھڑی کھولی، خون بھرا کرتا نکالا، قبر امام حسن پر پھیلا دیا، اے میرے والی تمہارے بچے کی نشانی لے. قاسم نے وفاداری کا حق ادا کر. اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین. یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، حاضرین کے رزق میں عزت میں اضافہ فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. متوجہ زیارت.